فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احياهم ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره واللہ یقبض ویبسط وإلیہ ترجعون صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين سورہ بقرہ میں جو چار مضامین کی لڑیاں چل رہی ہیں 19ویں رکوع سے لے کے آخر تک ان میں سے دو جیسا کہ ہم دیکھ چکے ہیں ان کا تعلق ہے احکام شریعت سے اور وہ دو حصوں میں ہے عبادات اور معاملات اور دو لڑیوں کا تعلق ہے جہاد فی سبیل اللہ سے اور ان کو علیحدہ علیحدہ بیان کریں گے تو قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ اب جو یہ دو رکوع آ رہے ہیں 32واں اور 33واں رکوع اس سورہ مبارکہ کے ان دونوں میں پھر قتال فی سبیل اللہ کا مضمون آ رہا ہے اس کے ساتھ ہی انفاق فی سبیل اللہ کا مضمون بھی ہے لیکن یہ کہ اصلاً یہاں پر چونکہ یہ سورت نازل ہو رہی تھی غزوہ بدر سے متصلاً قبل اس کے بعد یوں سمجھیے کہ کچھ ہی عرصے کے اندر وہ غزوہ بدر پیش آنے والا تھا لہذا اب اس کے لیے مسلمانوں کو ذہناً تیار کیا جا رہا ہے اور اس کے لیے جو حکمت اختیار کی گئی وہ یہ ہے کہ سابقہ امت مسلمہ کی تاریخ میں بھی جو غزوہ بدر ہی کی حیثیت رکھنے والی ایک جنگ تھی اس کا یہاں تذکرہ کیا جا رہا ہے میں یہاں چاہتا ہوں کہ ذرا سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل نامی جو میری کتاب ہے اس میں اگرچہ تفصیل کے ساتھ تو دوسری چیزیں آئی ہیں لیکن یہ ایک نقطہ بھی غالباً وہاں بیان ہوا ہے لیکن آج میں چاہتا ہوں کہ کچھ کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ اگرچہ بہت سے اعتبارات سے جیسے کہ حضور نے فرمایا لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا عَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْبَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ
میری امت پر بھی وہ تمام حالات وارد ہو کر رہیں گے جو بنی اسرائیل پر وارد ہوئے تھے، بالکل ایسے جیسے ایک جوڑے کا ایک جوتا دوسرے جوتے سے مشابہ ہوتا ہے، کہ اگر وہ زمین پر رکھا ہوا جوڑا جوتوں کا تو نظر آئے گا کہ فرق ہے پنجے کے رخ کے اعتبار سے، وہ یوں ہے، لیکن تلوے ملا دیجئے تو کوئی بال برابر بھی فرق نہیں ہوگا۔ تو بالکل اسی طریقے کے حالات کے جو بنی اسرائیل کو پیش آئے تھے، میری امت کو بھی، امت مسلمہ کو بھی پیش آئے گی۔ بلکہ ایک دوسری حدیث میں یہاں تک فرمایا گیا تھا کہ جو جو گمراہیاں پیدا ہوئی تھی بنی اسرائیل میں، وہ ساری کی ساری ہے مسلمانوں تمہارے اندر بھی پیدا ہوں گی۔ لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ، تم لازمًا پیروی کرو گے انہی طریقوں کی کہ جو ان لوگوں کے تھے کہ جو تم سے پہلے تھے۔ فرمایا گیا یہاں تک کہ اگر وہ کہیں گوہ کے بل میں گھسے تھے تم بھی لازمًا گھسو گے، اور اگر کہیں ان میں سے کوئی ایسا شقی اٹھا تھا جس نے اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کی ہو تو تم میں بھی کوئی ایسا بدبخت ضرور پیدا ہو۔ تو یہ جو مشابہت ہے دونوں امتوں کے مابین، وہ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا، میں نے تاریخ کے حوالے سے اس کو بہت واضح کیا اپنی اس کتاب میں، لیکن اس بہت زیادہ مشابہت کے ساتھ ساتھ کچھ معاملات مابہ الامتیاز بھی ہیں، وہ جو فرق والے معاملات ہیں آج ان کی طرف ذرا روشنی ڈالنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے دستے مبارک سے اور آپ کی اپنی زندگی کے اندر اندر ایک بہت بڑے ملک پر اللہ کا دین بالفعل غالب ہو گیا، اسلامی ریاست قائم ہو گئی، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر نکلے ہیں، جو ایکسوڈس کہلاتا ہے، خروج، کتاب الخروج جو ہے، جو تورات کی پہلی پانچ کتابیں ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مرتب کر کے اپنی قوم کو دے دی تھی۔ بعد میں جو کتب ہیں وہ باقی انبیاء کے صحیفے ہیں، لیکن پہلی پانچ کتابوں کے بارے میں یہ خیال ہے کہ یہ حضرت موسیٰ نے مرتب کر کے دی۔ بہرحال یہ جو پانچ کتابیں ہیں ان کے ضمن میں جان لیجئے کہ یہ وضاحت کے ساتھ بات سامنے آ جاتی ہے کہ یہ جو خلافت راشدہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کے ساتھ ہمارے ہاں تو متصل ہے، حضور کا انتقال اور خلافت راشدہ شروع، لیکن یہ ہے کہ وہاں ایسا نہیں ہوا، اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اپنی قوم کو لے کر نکلے ہیں مصر سے اور اس کے بعد جب جنگ کی نوبت آئی تو قوم نے کورا جواب دے دیا، فَذَبَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ، جاؤ موسیٰ تم اور تمہارا رب جنگ کرو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں، اس لیے کہ وہ قوم جو ہے جس کے خلاف تم چاہتے ہو کہ ہم قتال کریں جنگ کریں وہ تو بہت زور آور قوم ہے، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ان پر ایک سزا مسلط کر دی گئی کہ اگر یہ بزدلی نہ دکھاتے تو ابھی یہ ارض مقدس فلسطین ہم ان کے ہاتھوں فتح کرا دیتے، یہ آیت جو ہے سورہ مائدہ کے اندر موجود ہے۔ لیکن اب جو انہوں نے بزدلی دکھائی ہے، فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ عَلَيْهِمْ أَرْبَعِينَ سَنَةً، تو اب یہ ارض مقدس ان پر چالیس برس تک حرام رہے گی۔ یہ چالیس برس جو ہے اس کے بعد جو بیتے ہیں اسے صحرا نوردی کا دور وہ کہتے ہیں، اسی صحرائے میں یتیہون فی الارض، صحرائے کے اندر بھٹکتے پھریں گے۔ اس چالیس سال کے دوران حضرت موسیٰ کا انتقال بھی ہو گیا، حضرت ہارون کا بھی ہو گیا، اور نہ صرف ان دونوں کا ہو گیا بلکہ جو لوگ بھی مصر سے نکلے تھے اور جنہوں نے غلامی کا داغ اٹھایا ہوا تھا وہ پوری نسل ختم ہو گئی، چالیس سال کم نہیں ہوتے، اور اب ایک نئی نسل تیار ہوئی جو اسی صحرا نوردی کا جو دور ہے اسی میں پیدا ہوئی، پلی بڑھی، جوان ہوئی، گویا کہ ان کی نفسیات جو ہے ان غلاموں کی نفسیات سے بنیادی طور پر مختلف تھی، اور یہ لوگ جفا کش تھے، اس لیے کہ صحرا کی صعوبتیں انہوں نے جھیلی تھی، فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی، تو اب یہ فطرت کے مقاصد کو پورا کرنے کے قابل ہوئی یہ قوم۔ اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو پہلے خلیفہ ہوئے جوشوا، یوشع ابن نون، جس کو کہ بائبل میں جوشوا کہا جاتا ہے، ان کی سرکردگی میں انہوں نے جنگ کی اور فلسطین فتح کر لیا۔ لیکن ایک بہت بڑی غلطی یہ کی کہ کوئی ایک مرکزی حکومت قائم نہیں کی، بلکہ 12 قبیلوں نے اپنی 12 چھوٹی چھوٹی ریاستیں بنا لی۔ اب جیسا کہ دنیا نائف المروکی ہو، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ اٹل یہ تھا کہ وہ معجزہ ہم نہیں دکھائیں گے، لیکن یہ ہے کہ کیوں، اس لیے کہ اصل معجزہ قرآن ہے، یہ معنوی معجزہ ہے، یہ ہے اصل معجزہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو بھی طالب ہدایت ہے وہ اس سے ہدایت پالے گا، اور جو طالب نہیں ہے بڑے سے بڑا معجزہ بھی اس کو ایمان لانے پر آمادہ نہیں کر سکتا۔ چونکہ آپ کو معلوم ہے حضرت صالح کی قوم کے ان کے مطالبے پر چٹان میں سے ایک سمو جو گابھن اونٹنی برآمد ہو گئی، پھر بھی وہ ایمان تو نہیں لائے، حضرت موسیٰ کے 9 معجزے دیکھے آل فرعون نے، وہ ایمان تو نہیں لائے۔
بہرحال یہ اصل میں اس دور میں خرق عادت چیزیں عام تھیں۔ اسی سورہ مبارکہ میں آگے چل کر حضرت عزیر کا ذکر آئے گا، 100 سال تک ان پر موت اللہ نے تاری رکھی، اور ان کا جو گدھا تھا اس کی ہڈیاں بھی گل سڑ گئی تھی، پھر ان کی نگاہوں کے سامنے ان ہڈیوں کو جوڑا اللہ نے، اور وہ اللہ کے حکم سے وہ پھر زندہ جاگتا ہو جیتا ہوا گدھا بن گیا۔ یہ ساری چیزیں ہیں، قرآن کے اندر موجود ہیں، 300 برس تک جو ہے اصحاب کہف کو سلائے رکھا۔ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے کوئی شے بعید نہیں ہے، لہذا اگر وہ جو روایات پر، چاہے وہ روایات اسرائیلی ہی ہوں، ان پر مبنی تفسیر جو ہے اس کے بھی قبول کرنے میں یہ امر مانے نہیں ہونا چاہیے کہ ہماری طبیعت جو عبا کرتی ہے کہ کیسے ہو سکتا، نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ اس اعتبار سے کہ اولین دور کے یہ واقعات ہیں، اور ان میں واقعتاً اس طرح کے حسی معجزات اور خرق عادت جو ہے واقعات، یہ بہت کثرت کے ساتھ آئے۔ لیکن یہ کہ اگر یہ بات بھی اپنی جگہ پر وزنی ہے کہ قرآن مجید میں استعارے کی زبان میں بھی بات ہوئی ہے، تو اگر یہ استعارہ ہے تو پھر میرے نزدیک، یہ میں اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں کہ مجھے نہ مولانا اصلاحی صاحب کی رائے سے اتفاق ہے نہ مولانا مودودی کی رائے سے، بلکہ میرے نزدیک پھر یہ ایک آیت در حقیقت تمہید ہے اگلے واقعے کی پورے کی کہ جو سامنے آ رہا ہے، کہ در حقیقت جب قوم جو تھی بنی اسرائیل کی، وہ مشرک جو ہم کے ہمسائے تھے، پڑوسی تھے، ان سب سے شکست کھا کر اپنے گھروں سے بھاگے ہیں، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر، تو یہ گویا کہ ان کی مانوی موت تھی، اور اس کے بعد ان کا مانوی احیاء ہوا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت سموئل علیہ السلام نے پھر حضرت تالوت کو نامزد کیا ہے، اور ان کے تحت پھر کچھ جو صادق الایمان لوگ تھے انہوں نے جم کر کافروں کا مقابلہ کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں فتح دی ہے، تو یہ گویا کہ انہیں ایک مانوی حیات ملی ہے، ایک فریش لیز آف ایگزسٹنس انہیں ملا ہے، ورنہ واقعتاً اجتماعی طور پر مانوی اعتبار سے وہ اس وقت مردہ حالت میں ہو چکے تھے، جیسا کہ آگے ہم پڑھیں گے، قد اخرجنا من ابنائنا ودیارنا، ہم تو نکال دیے گئے، ہمارے بیوی بچے انہوں نے اپنے قبضے میں لے لیے ہیں، انہیں غلام بنا لیا ہے، کنیزیں بنا لیا ہے، اور ہمارے تمام گھروں پر، ہمارے شہروں پر وہ قابض ہو گئے ہیں، تو گویا کہ وہ ایک مانوی موت ان پر طاری ہو گئی تھی۔ یہ جو رائے میں کہہ رہا ہوں اس کی میرے پاس ایک نظیر ہے، جیسے سورہ کہف میں آپ دیکھتے ہیں کہ پہلے 4 آیات میں اصحاب الکہف کا پورا قصہ بیان کر دیا، پھر 2.5 رکوعوں میں اس کی تفصیل آئی ہے، پہلے 4 آیات میں، ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا اذ اول فتیۃ الی الکہف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا ثم بعثناہم لنعلم ای الحزبین احصى لما لبثوا امدا۔ پورا واقعہ 4 آیات میں آ گیا، لیکن پھر اس کے بعد آیت آئی ہے، نحن نقص علیک نباہم بالحق، اے نبی اب ہم ان کا پورا واقعہ آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں حق کے ساتھ، پھر 2.5 رکوعوں پر پھیلی ہوئی گفتگو ہے۔ تو بالکل اسی طرح میرے نزدیک ان 2 رکوعوں میں جو تفصیل سے واقعہ آ رہا ہے کہ حضرت سموئل سے کہا گیا کہ آپ ہمارے لیے کچھ سپہ سالار نامزد کر دیں، انہوں نے حضرت تالوت کو نامزد کیا، پھر یہ کہ ان کی جنگ ہوئی ہے جو اس وقت کا سب سے بڑا بادشاہ تھا کہ جس نے ان کو شکستوں پر شکستیں دی تھی، گولایت اس کو کہتے ہیں انگریزی میں، جالوت کا یہاں پر لفظ آیا ہے، تو ڈیوڈ اینڈ گولایت، یہ تو اس کی پکچرز بھی بنی ہوئی آپ نے دیکھی شاید ہو کبھی، ان کے کم سے کم اشتہار آپ کے نگاہوں سے گزرے ہوں گے، اس لیے کہ یہ بائبلیکل اسٹوریز جو ہیں ان کی بہت سی وہ پکچرز بنی ہوئی ہیں، تو اس کے حوالے سے پھر وہ جنگ ہوئی ہے، اور اس جنگ کے نتیجے میں پھر ان کا عہد ذری جو ہے اس کا آغاز ہوا، گویا کہ انہیں حیات تازہ ملی ہے، جب تک جو ہے وہ ایک مانوی طور پر اور اجتماعی سطح پر، قومی سطح پر گویا کہ مردہ ہو چکے تھے، اب انہیں ایک نئی زندگی مل گئی۔ اس کے لیے پہلے تمہیداً یہ آیت، الم ترى الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احياهم ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون۔ لیکن اس کے بعد اب اس واقعے کو تفصیل میں بیان کرنے سے پہلے اب مسلمانوں سے خطاب ہو گیا کہ در حقیقت معلوم ہو جائے یہ سب کچھ تمہیں کیوں سنایا جا رہا ہے، فرمایا وقاتلوا في سبيل الله وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اے مسلمانوں اب جنگ کرو اللہ کی راہ۔ یہ اسم قتال تو سورہ حج کے اندر آ چکا تھا، اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ، تو ان کے لیے تو ظاہر بات ہے کہ اذن جو ہے قتال کا سورہ حج، لیکن یہ کہ حکم قتال، قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، اور پھر یہ کہ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، اور اس کے بعد یہاں بھی کہ کُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ وَهُوَ كُرْهٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ یہ ساری آیتیں تو ہم پڑھ چکے ہیں،
اب حسب تم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. تو یہ قتال کا مضمون جو لڑی جو ہے وہ چلی آ رہی ہے مسلسل, اور بلکہ سب سے پہلے جو ہے 19ویں رکوع ہی میں ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ عباس سے بات شروع کی گئی. لیکن اب یہاں پر دوبارہ اس پورا جو غزوہ بدر کا یوں سمجھئے کہ جو ریہرسل ہوا ہے پچھلی امت کے اندر, اس کا ذکر کرنے سے پہلے زوردار انداز میں کہا جا رہا ہے وقاتلوا فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم, اللہ کی راہ میں جنگ کرو اور جان لو اللہ سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے. اگر تم اس حکم قتال کے خلاف کوئی خسر پھسر کرتے ہو, کوئی نجوا کرتے ہو, کوئی ایک دوسرے کو روکنے کی کوشش کرتے ہو, تو اللہ سمیع ہے, سن رہا ہے. چاہے وہ نجوا تمہارے تین آدمی کر رہے ہوں یا چار کر رہے ہوں یا پانچ کر رہے ہوں, تو تین ہے تو چوتھا اللہ ہے اور چار ہے تو پانچواں اللہ ہے اور پانچ ہے تو چھٹا اللہ موجود ہے. وہ سمیع ہے, ساری باتیں اس کے علم میں ہیں, وہ سن رہا ہے اور ہر چیز کے جاننے والا ہے. اور جو شخص بھی اللہ کی راہ میں جان دے گا, مال کھپائے گا, جہاد کرے گا, قتال میں حصہ لے گا, اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا اجر اور ثواب جو ہے محفوظ ہے. ایسا نہیں ہے کہ جیسا کہ وہ مصرع ہے کہ مر گئے ہم انہیں خبر نہ ہوئی, کہ جس کے لیے انسان جو ہے کوئی کام کرتا ہے اسے پتہ ہی نہ چلے کہ میرے لیے یہ کام کیا گیا ہے, تو ظاہر بات ہے کہ پھر تو اس کی محنت جو ہے وہ اکارت گئی. لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے جو بھی تم اثار کرو گے, جو قربانی کرو گے, جو محنت کرو گے, جو وقت لگاؤ گے, جو اپنا جو ہے صلاحیتیں صرف کرو گے, وہ سب اللہ کے علم ہے. وقاتلوا فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا. کون ہے وہ لوگ, اب یہ جو انداز ہے یہ قرآن مجید میں کئی جگہ آیا ہے, اور یہ درحقیقت غالب نے جو اپنے ایک شعر میں اسلوب اپنایا ہے وہ یہ اسلوب ہے جو یہاں سے اخذ کیا گیا ہے. کون ہوتا ہے حریف مے مرد افغان عشق ہے مقرر لب ساقی پہ صلا میرے بات. تو کون ہے وہ, من ذا الذی, کون ہے وہ باہمت لوگ, الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, جو اللہ کو قرض حسنا دے. اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو گے اسلحہ کے لیے, رسد کے لیے, اور بھی جو بھی ضروریات ہے جنگ کی, اب قتال کا مرحلہ آ رہا ہے, جو بھی اس کے اندر پیسہ لگائے گا صرف کرے گا وہ اللہ کے ذمہ قرض ہے, اس لیے کہ اس قتال کا مقصد ہے اللہ کے دین کو غالب کرنا. اس کے لیے جو اصل جو اس کا ہدف ہے وہ اقامت دین ہے, وہ تاکہ اللہ کا دین غالب ہو جائے. لہذا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا. تو جو قرض حسنا تم اللہ کو دے گو, دنیا میں تو جو قرض حسنا دیا جاتا ہے اس پر کوئی اضافہ نہیں لیا جا سکتا, اس لیے کہ وہ تو سود ہو جائے گا, طے کر کے نہیں لیا جا سکتا. ویسے حضور نے اس کی تلقین کی ہے, ترغیب دلائی ہے کہ آپ نے اگر کسی سے کچھ قرض لیا تھا تو آپ جب واپس کریں کچھ اضافی طور پر اس کو کوئی چیز دے دیں, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. وہ اسے اپنا حق نہ سمجھے, وہ ایک طرح کا ہدیہ ہو, وہ اس میں اضافہ کر دے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ کہ اگر طے کر کے کیا جائے گا تو وہ سود ہو جائے گا, وہ حرام ہے, اور سب سے زیادہ حرام شے وہ یہ اسلام کے اندر. اس حوالے سے فرمایا لیکن اللہ کو جو قرض حسنا تم دو گے تو وہ قرض حسنا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا, تو اللہ تو اسے دگنا چوگنا پڑھاتا چلا جائے گا. اور وہ اس کے بڑھنے میں تو آپ کو معلوم ہے آگے چل کر پورے دو رکوع, جیسے قتال پر اب یہ دو رکوع آ رہے ہیں یہاں, ایسے ہی ذرا آگے چل کر پورے دو رکوع انفاق فی سبیل اللہ پر آئیں گے. اور وہاں مثال یہ دی گئی ہے کہ ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک گندم کا دانا آپ نے زمین کے اندر بویا تھا, اس سے جو ایک پودا نکلا ہے اس میں 7 سٹے ہیں اور ہر سٹے میں 100-100 دانے ہیں, تو 700 دانے ایک دانے سے وجود میں آ گئے. اسی طریقے سے تم اللہ کی راہ میں جو کچھ خرچ کرو گے اس کا اجر جو ہے اللہ کے ہاں تمہیں 700 گنا تک ملے گا, بلکہ اس سے بھی زیادہ. جب اللہ چاہے گا وَيُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ, جس کے لیے چاہے گا اور زیادہ بڑھا دے گا. تو فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا واللہ یقبض ویبسط. باقی رہ گیا یہ خیال کہ میں اپنا مال دوں گا تو کم ہو جائے گا میرے پاس مال, یہ تو اللہ ہے جو مال کو تنگ بھی کرتا ہے پھیلاتا بھی ہے. تمہارے پاس جو بچت رہ جائے گی اللہ شاید اس کے اندر اتنی برکت ڈال دے کہ تم اگر نہ خرچ کرو گے اور اس میں بے برکتی پیدا ہو جائے تو اس کے اندر سے وہ فوائد حاصل ہی نہ ہو سکے جو تم کرنا چاہتے ہو. یہ تو سارا اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے. واللہ یقبض ویبسط, وہ تو اصل میں تنگ بھی کر دیتا اور کھول بھی دیتا ہے, یہ اس کا اختیار مطلق ہے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور بالآخر تم سب اس کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. ان دو آیتوں میں قتال فی سبیل اللہ, انفاق فی سبیل اللہ کی ترغیب کے آنے کے بعد اب جو اس سے پہلے کی آیت میں اجمالاً بات آئی تھی
اگر ہم اسے استعارے ہی پر مبنی دیں اس کی تفسیر کو تو اب اس کی تفصیل آ رہی ہے. الم ترى الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسى, کیا تم نے غور نہیں کیا بنی اسرائیل کے سرداروں کے معاملے میں موسا کے بعد, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ تقریباً حضرت موسا علیہ السلام کے بعد 300 برس کے بعد یہ واقعہ ہوا ہے. اس قابل نبی لہم اس قابل نبی لہم باس لنا ملکن نقاتل فی سبیل اللہ, جب انہوں نے کہا اپنے اس وقت کے نبی سے, اور یہ سموئیل علیہ السلام والسلام ہے, چنانچہ تورات کی جو کتابیں ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کی, جن میں سے 5 تو میں نے کہا کہ تورات کی کتابیں بکس آف موزس شمار ہوتی ہیں, اس کے بعد جو ہے یہ 9ویں اور 10ویں جو چیپٹرز ہیں کتابیں, وہ تو کہتے ہیں صحیفے ہیں, وہ حضرت سموئیل علیہ السلام کے ہی ذکر پر مبنی ہے, اس لیے کہ وہی سے پھر وہ دور جو ہے وہ شروع ہوا ہے. تو فرمایا اس قالوا لنبی اللہم ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ, اس وقت کے جو نبی ان کے تھے ان سے انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے معین کر دیجئے کوئی بادشاہ, کوئی سپہ سالار, کوئی امیر جیش, تاکہ ہم اللہ کی راہ میں قتال کریں. قال هل عسیتم ان كتب علیکم القتال الا تقاتلوا, اب وہ چونکہ اس وقت کے جو اسرائیلی تھے ان کی سرشت سے, ان کے مزاج سے واقف تھے, ان کا کیا اس کا بھی اندیشہ ہے یا نہیں کہ جب تم پر جنگ فرض کر دی جائے تو پھر تم جنگ سے انکار کر دو؟ ایسا تو نہیں کہ 300 برس پہلے کی تاریخ دہراؤ گے, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وقت میں تم پر جنگ فرض کی گئی تھی اور تم نے کورا جواب دے دیا تھا, یہ سارا تمہارا جوش و خروش جو ابھی ہے کہ ہم جنگ کریں گے اور ہم تو اب اس کے لیے لڑنے مرنے کے لیے تیار ہیں, اور ہمارا کوئی سپہ سالار اور کوئی امیر الجیش جو ہے وہ مقرر کر دیا جائے, کہیں ایسا تو نہیں ہوگا. هل عسیتم ان كتب علیکم القتال, کہ پھر جب اللہ کی طرف سے تمہارے لیے نامزد بھی کر دیا جائے سپہ سالار امیر الجیش, اور اللہ کی طرف سے اب تمہیں حکم بھی دے دیا جائے کہ اب بڑھو اور قتال کرو اللہ کی راہ میں, تو پھر کہیں تم انکار نہ کر بیٹھو. قالوا ما لنا الا نقاتل فی سبیل اللہ وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا, ان کا کیسے ہو سکتا ہے, کیا ہو جائے گا ہمیں کہ ہم نہیں قتال کریں گے اللہ کی راہ میں, کیسے ممکن ہے یہ جبکہ ہم تو نکال باہر کیے گئے ہیں اپنے ملکوں سے, اپنے گھروں سے اور اپنے بیٹوں سے, یعنی ہماری اولادوں کو انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا ہے, ہماری بیویوں کو انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا ہے, انہیں کنیزے بنا لیا ہے, انہیں غلام بنا لیا ہے, اور ہم اپنی جانیں بچا کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے ہیں, ہمیں اپنے شہر چھوڑنے پڑے, اپنے گھر چھوڑنے پڑے, تو اب ظاہر بات ہے کہ ہم تو اس ڈیسپریٹ کیفیت تک پہنچ چکے ہیں کہ اب ہمارے لیے کوئی اور امکان ہے ہی نہیں, ہمیں تو لازمی جنگ کرنی ہے. فلما كتب عليهم القتال تولوا الا قليلا منهم, لیکن جب وقت آیا اور ان پر جنگ فرض کر دی گئی تو ان میں سے سوائے ایک مختصر سی تعداد کے باقی سب نے منہ موڑ لیا, یعنی ان کی جو بھی وہ سرشت تھی وہ وہاں بھی جو ہے سامنے آ گئی, اور وہ سارا جوش و خروش جو ہے جب جنگ کا حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا تو ٹھنڈا پڑ گیا, لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ لوگ جو تھے وہ اس میں قابل الا قلیلا منهم, کچھ لوگ تھے کہ جو ثابت قدم رہے. واللہ علیم بالظالمین, اور اللہ ان ظالموں سے خوب واقف ہے, اللہ کو معلوم ہے جو بڑھ چڑھ کر باتیں بنا رہے تھے اور پھر پیٹ دکھا کر پیچھے ہٹ گئے, اللہ ایک ایک کو جانتا ہے. وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا, ان کے نبی نے حضرت سموئیل علیہ السلام نے یہ کہا ان سے کہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے تمہارے لیے طالوت کو بادشاہ, وہ سپہ سالار ہوگا, وہ امیر الجیش ہوگا, اس کی سرکردگی میں تمہیں قتال اور جنگ کرنی ہے. ان کا نام تورات میں ساؤل ہے, SAUL, قرآن مجید میں طالوت ہے, اور غالباً قرآن مجید نے ان کا یہ صفاتی نام لیا ہے اس لیے کہ وہ بہت قداور تھے, طول القد, تو جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے کوئی بہت قداور آدمی ہو تو اسے لمبو کہہ دیتے ہیں, وہ اس کا نام پڑ جاتا ہے, تو اسی طریقے سے طالوت اصل میں طول سے, چونکہ بہت ہی دراز قد انسان تھے اور بہت جسیم انسان, بہت پہلوان انسان تھے, لہذا ان کا جو صفاتی نام ہے طالوت قرآن مجید نے وہ اختیار کیا ہے, غالباً ان کا ذاتی نام جو ہے وہ ساؤل تھا, واللہ عالم, یہ تطبیق ہو سکتی ہے تورات کے بیان میں اور قرآن مجید کے بیان میں. وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا انا يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال, انہوں نے کہا کیسے ممکن ہے کہ وہ ہمارا بادشاہ بنے, اسے حکومت ملے ہمارے اوپر, وہ ہمارا سردار بنے, ہم اس سے کہیں زیادہ حقدار ہیں سرداری کے, اس کے مقابلے میں اس کے پاس تو مال و دولت ہی نہیں ہے, لم یوتا ساتا من المال,
مال کی وسعت اسے حاصل ہی نہیں ہے, اس کے پاس دولت نہیں ہے, اس کے پاس کوئی جو ہے خزانے نہیں ہے. ہم ان سے کہیں زیادہ دائر بات ہے, گھروں سے بھاگے ہوں گے تو کچھ اپنے خزانے وزانے تو لے کر بھاگے ہوں گے, ان کے پاس دولت جو تھی تو یہ تو مفلس آدمی ہے, تلاش آدمی ہے. یہ کوئی یوں سمجھیے کہ درمیانی طبقے کے محنت کش انسانوں میں سے جو ان کے تھے ان میں سے ایک تھے یہ حضرت تالوت. لیکن یہ کہ ان کی بادشاہت پر انہوں نے اعتراض کیا, مزاج ان کا بدلا نہیں ہے. وہ 300 برس یہ بلکہ اس سے پہلے جو یوں سمجھیے کہ 60-70 برس حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے گزارے ہیں, تو جو مزاج کے اندر کجی اور ٹیڑھ تھی وہ موجود تھی. تو انہوں نے کہا قالوا انا یکون له الملک علینا ونحن احق بالملک منه ولم یؤت سعۃ من المال قال ان اللہ اصطفاہ علیکم. اب یہ نبی ہیں, یہ کہہ رہے دیکھو اللہ نے انہیں تم پر ترجیح دی ہے, پسند کر لیا ہے تمہارے مقابلے میں. یہ اللہ تعالیٰ کی پسند ہے, اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے, وہ تمہیں اختیار کرنا ہوگا. ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطتا فی العلم والجسم, اور اسے دو چیزوں میں بڑی کشادگی عطا کی ہے, علم میں بھی جسم میں بھی. شہزور بھی ہے, جسیم ہے, قوی الجسہ ہے, اور علیم ہے, صاحب علم ہے, صاحب فہم ہے, ذہین ہے. تو اصل میں بادشاہت کے لیے دولت اصل بات نہیں ہے, سرداری کے لیے جو اوصاف درکار ہیں وہ اصل میں دولت نہیں ہے, بلکہ وہ تو یہ ہے کہ آدمی میں فہم ہو, دانش ہو, حکمت ہو, انسان میں ذہانت ہو, سمجھ ہو, اور یہ کہ پھر وہ شہزور بھی ہو, طاقتور بھی ہو, واقعتاً لوگ اس کا لوہا مانتے ہو. وزادہ بسطتا فی العلم والجسم واللہ یوتی ملکہ من یشاء, اور یہ تو بات تمہیں ماننی پڑے گی اگر تم اللہ کو مانتے ہو کہ اللہ کا اختیار مطلق ہے, وہ جسے چاہے حکومت عطا کر دے. یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہے, یہ میرا فیصلہ نہیں ہے. میں تو اللہ کے نبی کی ہونے کی حیثیت سے تمہارے سامنے اللہ کا فیصلہ بیان کر رہا ہوں. واللہ واسع علیم, اور اللہ بہت وسعت والا ہے, سمائی والا ہے, اس کے علم کے اندر بھی بڑی وسعت ہے, اور اس کے علم کے اندر بھی اور اس کی قدرت میں اس کے خزانے وسیع ہیں. واسع العلیم, واسع بھی ہے علیم بھی ہے. وقال لهم نبيهم ان آية ملكه ان ياتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا نا کہ یہ اس زمانے میں ابھی ذہنی اور فکری اعتبار سے عہد طفولیت کی وجہ سے تو انہیں نشانیاں کوئی خاص معجزات کی شکل میں دکھانا جو ہے وہ ان کی گویا کہ ایک ضرورت تھی اس وقت کی ذہنی سطح کے اعتبار سے. تو نبی حضرت سموئیل علیہ السلام نے ان سے کہا کہ دیکھو یہ جو اللہ کی طرف سے نامزدگی ہوئی ہے تالوت کی کہ یہ اب تمہارا سردار ہے, امیر ہے, امیر الجیش ہے, بادشاہ ہے, جو بھی کہو, تو اس کی بادشاہت کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ تابوت جو تم سے چھن گیا ہے, یہ تابوت اصل میں ایک صندوق ہے, تھا بھی کہہ سکتے ہیں, ہے بھی کہہ سکتے ہیں. یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ اب بھی وہ موجود ہے, اور بیت المقدس میں یہ مسجد اقصیٰ کے نیچے جو سرنگیں ہیں, ٹنلز ہیں, ان میں کہیں وہ موجود ہے, اور وہ نکالنا چاہتے ہیں. جب بھی انہیں موقع ملے گا وہ مسجد اقصیٰ کو گرائیں گے, اور قبۃ الصخرہ جو ہے اس کو بھی, ڈوم آف دی راک جہاں سے کہ حضور کا سفر معراج شروع ہوا تھا, آسمانی سفر, اس کو بھی گرائیں گے, اور انہیں اپنا ٹیمپل دوبارہ تعمیر کرنا ہے, ساری بنیادیں کھو دیں گے. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ صندوق اب بھی وہاں موجود ہے. یہ اصل میں لکڑی کا ایک صندوق تھا, اس کی پیمائشیں بھی دی گئی ہیں, 2.5 فٹ لمبا, 1.5 فٹ چوڑا, 1.5 فٹ اونچا. اس میں تبرکات تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تبرکات, حضرت ہارون علیہ السلام کے. اس میں وہ تختیاں بھی رکھی ہوئی ہیں کہ جن پر وہ احکام عشرہ جو ہیں, جو پتھر کی تختیاں تھیں کہ جو کندہ کر کے اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمائی تھی, وہ تختیاں, وہ اصل احکام عشرہ جو ہیں, دی 10 کمانڈمنٹس, وہ بھی وہاں پر موجود ہیں. اس کے اندر حضرت موسیٰ کا عصا بھی اس میں موجود ہے, اور اسی طریقے سے وہ جو من و سلوا اوپر اترتا تھا, تو من جو ہوتا تھا, سلوا تو چونکہ بٹیرا تھا اور اس کا گوشت تو نہیں رکھا جا سکتا, پریزرو کیا جا سکتا, لیکن من جو ہے وہ ایک طرح کا اناج تھا ان کے لیے, تو اس کا بھی ایک مرتبہ اس میں رکھا ہوا ہے تاکہ لوگوں کے لیے یادگار رہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اجداد کے لیے, تمہارے جو بڑے بزرگ تھے ان کے لیے کیا کچھ بندوبست کیا تھا. تو یہ تبرکات جو ہیں یہ انہیں نہایت عزیز اور محترم تھی. یہ تابوت سکینہ کہلاتا ہے, اس میں ان کے لیے سکین, تسکین, ان کے دل کا اطمینان, ان کے روح کا قرار جو ہے وہ اس صندوق کے ساتھ وابستہ تھا, اور گویا کہ اسی صندوق کو وہ اپنا قبلہ مانتے تھے.
چنانچہ جہاں کہیں بھی ہوتا تھا اس کو آگے رکھتے تھے، اگر قربانی پیش کر رہے ہیں تو صندوق سکینہ آ کے رکھا ہوا ہے، یا کہیں پر کوئی اور عبادات کر رہے ہیں تو صندوق سکینہ جو ہے وہ تابوت سکینہ وہ آگے رکھا ہوا ہے، سفر بھی کرتے تھے تو اسے اپنے آگے آ کے لے کر چلتے تھے تاکہ اس سے انہیں برکت حاصل ہو اور نصرت حاصل ہو۔ لیکن جب یہ جنگیں ہوئی تھیں آس پاس کی مشرک اقوام سے تو وہ قوم جو ہے ان سے یہ تابوت سکینہ چھین کر لے گئی، اور یہ چیز در حقیقت ان کے لیے گویا کہ سب سے بڑا سور جو ہے یوں سمجھیے کہ دل پر جو زخم لگا ہوا تھا ان کے لیے وہ یہ تھا کہ وہ تابوت سکینہ، وہ ان کے دل کا سکون اور چین جس چیز میں تھی جس میں تھا وہ ان سے گویا کہ محروم ہو گئے۔ اس کے لیے فرمایا گیا کہ تالوت کے اس عہد میں وہ تابوت سکینہ تمہارے پاس واپس آ جائے گا ایک معجزے کے طور پر، اور یہ نشانی ہوگی اس بات کی کہ تالوت کو اللہ تعالیٰ نے نامزد کیا ہے تاکہ اس معجزے سے تمہیں اس پر یقین حاصل ہو جائے، اطمینان ہو جائے۔ ادھر ہوا یہ کہ اصل میں وہ جب مشرک اس تابوت کو چھین کر لے کر گئے تو ان کے ساتھ معاملات یہ پیش آتے رہے کہ جہاں اس تابوت کو رکھتے تھے وہیں پر کوئی وبا پھوٹ پڑتی تھی، ان کے لیے مصیبت آ جاتی تھی، تو انہوں نے سمجھا کہ یہ ہمارے لیے کوئی بہت بڑی نحوست ہے، تو انہوں نے یہ کیا کہ ایک بیل گاڑی لی، اس پر وہ صندوق رکھا اور بغیر کسی کوچوان کے ہانکنے والے کے وہ بیلوں کو ہانک دیا زور سے، نکل جاؤ جدھر جانا چلے جاؤ۔ وہ بیل جو ہے سیدھے بنی اسرائیل کے ڈیرے کی طرف آ گئے، اور گویا کہ یہ معاملات چونکہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے تحت، گویا کہ فرشتے اس کو اس بیل گاڑی کو ہانک کر لے آئے ان کے کیمپ تک، اور یہاں اس طریقے سے وہ نشانی ظاہر ہو گئی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا تحملہ الملائکہ، جسے کہ اٹھائے ہوئے ہیں فرشتے، فرشتے اسے لے کر آ رہے ہیں، اور ان کی بادشاہت کی علامت کے طور پر بغیر لڑے بھیڑے وہ تابوت تمہارے پاس واپس آ جائے گا۔ وقال لهم نبيهم ان آیت ملکہ ان یاتیکم التابوت فیہ سکینۃ من ربکم وبقیۃ مما ترک آل موسیٰ وآل ہارون تحملہ الملائکہ۔ اس سے ہمارے ہاں کے بعض صوفیہ نے پھر یہ مسئلہ بھی نکالا ہے کہ بزرگوں کے خرقے، ان کے لباس یا ان کے عمامے، یہ چیزیں بھی اگر محفوظ رکھی جائیں تو یہ گویا کہ کوئی شے اسلام کے خلاف نہیں ہے، اس لیے کہ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تبرکات اور اگر حضرت ہارون کے مما ترک آل موسیٰ و آل ہارون اگر یہ رکھے گئے ہیں تو گویا کہ ان میں کوئی بات نہیں ہے کہ ان کے ذریعے سے کوئی اللہ تعالیٰ دینے والا اللہ ہے، برکت تو اللہ ڈالتا ہے، لیکن ان چیزوں سے بھی کوئی تبرک کی کیفیت جو ہے وہ کی لی جا سکتی ہے۔ وہ آل ہارون تحملہ الملائکہ، اسے اس وقت سنبھالے ہوئے ہیں فرشتے، ان فی ذلک لآیت لکم ان کنتم مومنین، یقیناً اسی میں تمہارے لیے نشانی ہے اگر تم ماننے والے ہو، اگر تم صاحب ایمان ہو اس کے بعد تمہارا دل جو ہے پوری طرح ٹھک جانا چاہیے، اس پر تمہیں پورا انشراح صدر ہو جانا چاہیے کہ واقعتاً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نامزدگی ہوئی ہے تالوت کی۔ فلما فصل تالوت بالجنود، اب جب حضرت تالوت اپنے لشکروں کو لے کر چلے، فصل یعنی جو کیمپ تھا اس سے نکلے، فصل علیحدہ ہو جانا، جب وہ روانہ ہوئے، قال ان اللہ مبتلیکم بنہر، تو انہوں نے کہا اپنے لشکریوں سے فوجیوں سے، اللہ تعالیٰ تمہارا امتحان لے گا ایک دریا کے ذریعے یا ندی کے ذریعے سے، اور تورات کی روح سے یہ دریا اردن ہے، یہ اصل میں یردن جردن جردن اردن یردن، یہ کے ساتھ بھی لکھتے ہیں یردن، ہمارے ہاں اردن الف سے لکھا جاتا ہے، لیکن یہ جارڈن اور یردن یہ کے ساتھ جو ہے پہلے یہ لکھا جاتا تھا، اور یہ ٹرانس جارڈن جو بنایا تھا ایک ملک، جو کہ انگریزوں نے جب پہلی جنگ عظیم کے بعد سلطنت عثمانیہ کے چیٹھڑے اڑائے گئے، حصے بکھرے کیے گئے، تو ٹرانس جارڈن کہا گیا تھا اسے، جو اب اردن کہلاتا ہے، صرف جارڈن، اس لیے کہ یہ دریا اردن کے دونوں طرف تھا، مغربی کنارہ جسے ویسٹ بینک کہتے ہیں یہ بھی اسی کے دریا اردن کے مغرب کا علاقہ تھا، یہ بھی اسی اردن کا حصہ تھا، اور پھر مشرق کا تو وہ ہے اب بھی ہے، تو یہ ٹرانس جارڈن بنایا گیا، اور جس سے وعدہ یہ کیا گیا تھا کہ ہم تمہیں پورے عرب کا بادشاہ بنا دیں گے، جس نے کہ پھر غداری کی اور ترکوں کے خلاف بغاوت کی، اس کے بس دو بیٹوں کو یہ دو حکومتیں بنا کر چھوٹی چھوٹی دے دی گئیں، اور وہ بھی اپنے انگوٹھے کے تلے، وہ بھی کوئی آزاد بادشاہ نہیں تھے، ایک عراق کا بادشاہ اور ایک یہ ٹرانس جارڈن کا بادشاہ، تو یہ کہ دریائے اردن درمیان میں آ رہا تھا جسے کراس کر رہے تھے، یہ مختصر سا دریا ہے، کل تو اس کی لمبائی اگر آپ نقشے پر دیکھیں گے تو وہ 60-70 میل سے زیادہ نہیں ہے، لیکن وہ چونکہ بہت ایچ پیچ کر کے چلتا ہے تو وہ کوئی تقریباً ٹوٹل اس کی مسافت 200 میل بن جاتی ہے، پانی بھی بہت زیادہ نہیں ہے، اور یہ ڈیڈ سی ہے، بورائے مردار اس میں جا کے یہ گر جاتا ہے، تو اس دریا کا اور اس کا جو نچلا حصہ ہے اس کا پانی بہت گدلا بھی ہے اور مضر صحت بھی ہے،
جو ابتدائی شمالی حصہ ہے وہ بہت صاف پانی ہے، بہت عمدہ پانی ہے پینے کے لیے، لیکن نچلا حصہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ کچھ ایسی زمین میں سے نکلتا ہے کہ جہاں سے کوئی منرلز جو ہیں جو نقصان دہ ہیں وہ اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے جو نچلا حصہ ہے اس کا وہ بہت گدلا بھی ہے اور اس کے اندر مضر صحت چیزیں موجود ہیں. ہو سکتا ہے کہ اس نچلے حصے کو کوئی کراس کر رہے ہوں اور حضرت تالوت نے حکم یہ دے دیا کہ اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری آزمائش کے لیے کہ تمہارے ڈسپلن کو دیکھنا ہے، اب تم پر یہ حکم ہے کہ اس دریا کا پانی مت پینا، زیادہ سے زیادہ کوئی ایک ہاتھ میں چلو بھر لے لے تو لے لے، لیکن یہ کہ پانی سیراب ہو کر پوری طریقے سے پیٹ بھرنا جو ہے وہ اگر کوئی کرے گا تو پھر اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، یہ گویا کہ چھانٹی. یہ یوں سمجھیے جو کہا گیا ہے کہ فلما فصل تالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر، اللہ تعالیٰ تمہارا ابتلا تمہیں کرنے والا ہے، امتحان آزمائش ایک نہر کے ذریعے سے، دریا کے ذریعے سے. فمن شرب منہ فلیس منی، جو کوئی اس میں سے سیر ہو کر پیے گا پھر وہ مجھ سے نہیں ہے، یعنی وہ میرے لشکر سے پھر علیحدہ ہو جائے، وہ ہمارے ساتھ نہیں رہے گا. ومن لم یطعمہ فانہ منی، اور جو اسے نہیں چکھے گا وہ ہوگا جو کہ میرا ساتھی ہوگا، وہ میرے ساتھ آگے چلے گا تاکہ جنگ میں حصہ لے. الا من اخترف غرفتم بیدہی، سوائے اس کے کہ صرف اپنے ہاتھ سے کوئی چلو پانی لے لے. اس لیے کہ سفر میں پیاس کی شدید شدت کی کیفیت سے تھی، لیکن یہ کہ ان کا ایک امتحان لیا گیا ہے. یہ جو امتحان ہے در حقیقت یہی امتحان حضور نے لیا ہے غزوہ بدر سے پہلے. غزوہ بدر کے بارے میں اصل میں بہت سے مغالطے ہیں لوگوں کو، اور علامہ شبلی نعمانی نے اس میں بہت سے مغالطے پیدا کیے ہیں. شبلی کی سیرت کے اندر بہت سی چیزیں غلط ہیں جو شامل ہوئی ہیں، لیکن یہ کہ اب اللہ کے فضل و کرم سے بہت سی ایسی کتابیں آ چکی ہیں میدان میں، ان میں سے خاص طور پر الرحیق المختوم جو ہے جس پر کہ سعودی عرب کی طرف سے بہت بڑا ایوارڈ ان کو ملا تھا، ہندوستان کے ایک عالم دین ہے، عربی زبان میں لکھی تھی، اس کا ترجمہ بھی اب موجود ہے. میرے نزدیک مستند ترین سیرت اس وقت جو موجود ہے دنیا میں وہ وہی ہے. لیکن یہ کہ اس میں جو مغالطے ہیں غزوہ بدر کے بارے میں وہ یہ ہے کہ یہ سمجھا یہ جا رہا ہے کہ یہ شروع سے ہی جنگ کے لیے نکلے مدینے سے، یہ بات نہیں تھی. مدینے سے حضور جب نکلے ہیں تو پیش نظر جیسے کہ اس سے پہلے آٹھ مہمات تھیں جن میں سے چار غزوات بھی تھے، اور وہ سب قسم کس لیے تھیں کہ قریش کے قافلوں کا راستہ روکا جائے. تو اس وقت بھی وہ قریش کا قافلہ جو ابو سفیان کی سرکردگی میں شام گیا ہوا تھا اس کا حضور نے اس وقت بھی پیچھا کیا تھا، تعاقب کیا تھا، لیکن وہ نکل گیا. اب آپ کو اطلاع ملی کہ وہ قافلہ واپس آ رہا ہے، تو صرف قافلے کا راستہ روکنے کے لیے حضور نے کہا کہ چلو میرے ساتھ جو بھی چلنا چاہتے ہیں. کوئی نفیر عام جنگ کے لیے تھی نہیں، اسی لیے لوگوں نے ہتھیار ہی نہیں لیے، بغیر ہتھیار گئے، دو تلواریں اور چل دے دے کل. اس حوالے سے اللہ تعالیٰ تو اصل میں دکھانا چاہتا تھا بہت بڑا معجزہ، یوم الفرقان بنانا تھا غزوہ بدر کو، لہذا حالات اس نے ایسے پیدا کیے کہ بالکل روز و روشن کی طرح آیا ہو جائے کہ بغیر اللہ تعالیٰ کی خصوصی نصرت کے اس میں مسلمانوں کی فتح کا کوئی امکان تھا ہی نہیں، کہ وہ گھر سے جنگ کے لیے نکلے ہی نہیں ہے. وہ تو جب بدر کے قریب، بلکہ یوں سمجھیے کہ اجنائے سفر میں ہے، وہاں جہاں پڑاؤ تھا غالباً ابوا کا مقام تھا یا کوئی اور ہو سکتا ہے، غلط ہو مجھے ذہن میں یاد ہو، وہاں پر پھر اللہ کی وحی آئی ہے کہ اے نبی اب ایک لشکر جو ہے وہ جنوب سے بھی نکل کھڑا ہوا ہے، ابو جہل 1000 کا لشکر کیل کانٹے سے لے کر نکل کھڑا ہوا ہے، وہ بھی بدر کی طرف آ رہا ہے، قافلہ بھی آ رہا ہے، اور ان دونوں میں سے ایک پر لازماً فتح ہم دے دیں گے. اب یہ ایک مسئلہ تھا جسے حضور نے صحابہ کے سامنے رکھا کہ دیکھو مسلمانوں اب شکل یہ بن گئی ہے کہ اب ایک طرف تو وہ لشکر آ رہا ہے شام سے ابو سفیان کی سرکردگی میں، ایک طرف جنوب سے ایک وہ تو قافلہ ہے جو آ رہا ہے ابو سفیان کی سرکردگی میں، جنوب سے لشکر نکل آیا ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ ان دو میں سے ایک پر تمہیں ضرور فتح دے گا، تو بتاؤ کدھر چلے. اب یہ کہ کچھ لوگوں نے کہا حضور قافلے کی طرف چلیے، تھوڑے سے لوگ ہوں گے 30-40 اس کے جو محافظ ہوں گے آسانی سے ہم قابو کر لیں گے، ان کے ہتھیار بھی ہمیں مل جائیں گے، ہمارے پاس تو ہتھیار ہی نہیں ہے، لشکر سے کیسے مقابلہ کریں گے، ہمارے پاس ہتھیار ہی نہیں ہے، ہم گھروں سے اسلحہ لے کر نکلے ہی نہیں ہیں، ہمارے پیش نظر تو تھا صرف لشکر اس کا قافلے کا راستہ روکنا، لہذا ہمیں چلنا چاہیے قافلے کی طرف. لیکن اب حضور اللہ تعالیٰ کی جو منشا ہے، اور ظاہر بات ہے کہ حضور کے علم میں ہے کہ اللہ کیا چاہتا ہے، حضور بار بار کہہ رہے ہیں مشورہ دیجئے، آپ لوگ اور سوچئے اور مشورہ دیجئے. اب بعض صحابہ نے مہاجرین نے ایک ایک کر کے تقریریں کی، حضرت ابو بکر نے کی، حضور جو آپ حکم دیں ہم حاضر ہیں، آپ فیصلہ کریں. حضرت عمر نے تقریر کی،
حضرت مقداد ابن الاسود نے یہ تقریر کی, انہوں نے کمال کر دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا کہ حضور ہمیں آپ موسیٰ کے ساتھی نہ سمجھئے جنہوں نے انکار کر دیا تھا, کہہ دیا تھا فذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون. اب معلوم ایسا ہوتا ہے کہ یہ آیات جو ہے یہ مکی دور میں کہیں نازل ہو چکی تھی جو حضرت مقداد کے علم میں یہ آیت تھی. ہم موسیٰ کے ساتھی نہیں ہیں, ہم محمد کے ساتھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ دیکھیے, بسم اللہ کیجئے, جو آپ کا ارادہ ہو انشاءاللہ ہمارے ذریعے سے اللہ تعالیٰ آپ کو آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرمائے گا. لیکن یہ تینوں حضرات جو ہیں, حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ عنہ, حضرت مقداد, یہ تو ہیں مہاجرین میں سے. اور حضور کو اب اندازہ تھا, اس سے پہلے آپ نے کسی انصاری کو شریک کیا ہی نہیں تھا. اس مرتبہ وہ قافلے کا چونکہ خیال تھا اور قافلہ بڑا مال لے کر آ رہا تھا, تو بہت سے انصار بھی شامل ہو گئے تھے اپنی مرضی سے. لیکن انصار کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا بیعت عقبہ ثانیہ کے موقع پر, وہ یہ تھا کہ اگر مدینہ پر حملہ ہوگا تو ہم آپ کی مدد کریں گے اور آپ کی حفاظت کریں گے جیسے اپنے اہل و عیال کی. گویا کہ اس معاہدے کی شق جو ہے کور نہیں کر رہی تھی اس کو کہ حضور اب مدینہ سے نکل کر اور قریش کا مقابلہ کرنا چاہ رہے ہیں. لہذا حضور بار بار پوچھ رہے ہیں, اور حضور کو اندازہ یہ تھا کہ صرف مہاجرین کی جو اس وقت نفری ہے وہ تو کچھ 80-82 صرف مہاجرین تھے, باقی اصل میں 250-250 جو ہیں وہ انصار تھے, تو اصل نفری تو انصار کی تھی. تو حضور کو چونکہ اندازہ تھا کہ اب انصار کی نفری کے بغیر یہ مہم جو ہے یہ بہت مخدوش ہو جائے گی, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے مشورہ دو, اشیرونی, مجھے مشورہ دو. پھر حضرت سعد ابن عبادہ کھڑے ہوئے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, رئیس خدرج, بڑے پیارے الفاظ ہیں, کانک تعنینا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, ہمیں ہمارا گمان ہے کہ آپ کا روح سخن ہماری طرف ہے, آپ ہمارے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. فَإِنَّا آمَنَّا بِكَ وَصَدَّقْنَاكَ, تو ہم تو آپ پر ایمان لا چکے ہیں, ہم نے آپ کی تصدیق کی ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اب ہمارے پاس تو کوئی خیارہ, کوئی اختیار, کوئی ہے ہی نہیں اختیار, آپ اللہ کا نام لے کر بسم اللہ کریں. اگر آپ اپنی سواری سمندر میں اتار دیں گے, ہم بھی اپنی سواریاں سمندر میں اتار دیں گے, اور اگر آپ ہمیں حکم دیں گے تو برک الغمات تک پہنچ جائیں گے, یمن کا آخری شہر, چاہے ہماری جو اونٹنیاں ہیں وہ لاغر ہو جائیں بھوک کی وجہ سے اور مسافت کی وجہ سے, ہم وہاں تک آپ کا ساتھ دیں گے. پھر حضور کا چہرہ جو ہے کھل اٹھا, خوشی, مسرت کے آثار. پھر آپ نے حکم دیا چلو بدر کی طرف, اب یہ فیصلہ ہو گیا. تو یہ مشاورت بھی ہے کہ اصل میں ہر کمانڈر جو ہے وہ اپنے فوج کے لوگوں کا مورال دیکھ لینا چاہتا ہے کہ ان کا مورال کس حال میں ہے, یا ان کے ڈسپلن کی کیفیت کیا ہے, ان کے جذبات کیا ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یا خود اپنی حکمت عملی کے تحت حضرت طالوت نے یہ معاملہ ان کے سامنے رکھ دیا. فلما فصل طالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فانه مني الا من اغترف غرفة بيده, سوائے اس کے کہ کوئی ایک چلو اپنے صرف چلو میں پانی لے کر جو ہے وہ اپنا منہ جو ہے وہ تر کر لے. فشربوا منه الا قليلا منهم, تو خوب سیر ہو کر پیا ان سب نے سوائے ان میں سے کچھ کے قدرے قلیل کے. یعنی پہلی چھلنی تو وہ لگ گئی تھی کہ جنہوں نے پہلے قدم پر انکار کر دیا ہم جنگ نہیں کریں گے, اب جو لوگ اس وقت ثابت قدم رہ گئے تھے ان میں دوسری چھلنی یہاں لگ گئی, وہ لوگ کہ جو اس میدان کے اندر اس آزمائش کے اندر ناکام ہو گئے وہ بھی رہ گئے پیچھے. تو روایات میں آتا ہے کہ اس کے بعد ان کے ساتھ کل 600 افراد رہ گئے تھے, الا قلیلا منہم, کچھ تعداد تھوڑی سی کہ جو ثابت قدم رہے اس امتحان میں بھی کامیاب ہو گئے, اس لیے کہ جنہوں نے سیر ہو کر پانی پیا وہ ویسے بھی نڈھال ہو کر گر گئے. اور میرا گمان یہی ہے کہ اس پانی کے اندر کوئی ایسے اثرات تھے کہ جس کی وجہ سے ان میں سے اکثر جو ہے ان کے اوپر کوئی بیماری کی سی کیفیت طاری ہو گئی. جیسے آج کل آپ کو معلوم ہے مانگا منڈی کے اندر ایک عجیب و غریب بیماری جو ہے وہ پھیلی ہوئی ہے کسی فیکٹری کے پانی کی وجہ سے, کہ اس میں کوئی ایسے کیمیکلز آئے ہیں کہ جس کی وجہ سے ایک بہت ہی بری بیماری جو ہے وہاں کے بچوں کو خاص طور پہ نوجوانوں کو لگی ہے. فشربوا منه الا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه, تو جب پار اتر گئے اس دریا سے وہ بھی یعنی طالوت بھی اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ایمان پر ثابت قدم رہے, یعنی جو اس امتحان کے اندر پورے اترے, ویسے تو سب کے سبھی اللہ کے ماننے والے تھے اور طالوت کو بھی انہوں نے مان ہی لیا تھا, اس اعتبار سے تو جو ہے زبانی کلامی تو سارے مسلمان تھے, سارے مومن تھے. لیکن جو ان چھلنیوں میں سے نکل کر آئے, پہلی چھلنی ایک پہلے لگی دوسری اب لگی ہے,
تو جو ان میں سے بچ کر نکل آئے ہیں اور کامیابی کے ساتھ جو نکل آئے ہیں اس آزمائش میں, تو جب وہ آئے وہاں پر ان کے ساتھ, قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وبجنوده, تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ ہماری نفری تو بہت تھوڑی ہے, جالوت خود جو ہے بڑا گرانڈیل پہلوان, بہت قد داور, کہتے ہیں کہ 10 فٹ کا اس کا قد تھا, اور بہت جسیم, اور پورا جو ہے غرق آہن, پورے جسم پر زرہ, سوائے یہ کہ یہ آنکھوں کے سوراخ جو ہیں یہ کچھ پیشانی کے پاس اور یہ آنکھوں کے لیے کچھ جگہ خالی تھی, باقی پورے جسم پر آرمر تھا اس کے. اور وہ شخص جو ہے پھر اس کے جنود بھی بہت بڑے تھے, بہت اس نے ان سب کو جو ہے فلسطین سے جس طریقے سے کھدیڑا تھا اور جس طرح انہیں شکستوں پر شکستیں دی تھی, اب یہ فیصلہ کن مارک کا جو ہے وہ بڑی جمعیت لے کر آیا, تو ان کے دلوں کے اندر بھی ایک طرح سے اضطراب پیدا ہوا. قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وبجنوده, آج ہمارے اندر طاقت نہیں ہے, سکت نہیں ہے, اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کر سکیں. اس کی مثال بھی ذہن میں رکھیے کہ غزوہ احد کے موقع پر پہلی چھلنی لگی تھی کہ 300 منافقوں کو لے کر عبداللہ ابن ابی نکل گیا, لیکن مزید 2 گھرانے تھے, بنو سلمہ اور بنو حارثہ غالباً, اگر میرا حافظہ ٹھوکر نہیں کھا رہا, وہ بھی وقتی طور پر ان کا بھی تزلزل ان کے اندر بھی پیدا ہو گیا تھا. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا, جبکہ تم میں سے بھی 2 گروہ اور بھی تھے کہ جو کچھ نامردی دکھانے لگے تھے, کمزوری دکھانے لگے تھے, لیکن یہ کہ پھر لوگوں نے ان کو جب سمجھایا تو وہ اس میں جم گئے, اور وہ پھر بعد میں فخر کیا کرتے تھے اس پر کہ اللہ نے ہمارا ذکر کیا ہے, طائفتان منکم, ہمیں اہل ایمان سے باہر نہیں کیا, اہل ایمان ہی میں سے, اے مسلمانوں, اے اہل ایمان, تم میں سے 2 گروہ ایسے تھے کہ جن کو وقتی طور پر جو ہے کچھ زوف کا سا جن کے سامنے سے مظاہرہ ہوا, اور وہ بھی کچھ ڈھیلے سے پڑھنے لگے تھے. تو محسوس ہوتا ہے کہ وہی کیفیت یہاں ہوئی ہے ان اہل ایمان کی بھی, اس لیے کہ فوری طور پر ایک دہشت کا ہو جانا, بہت بڑا ایک لشکر ہو اور تالوت جیسا جو ہے پہلوان وہ مبارزہ طلب کر رہا ہے, اور وہ یہ کہ وہاں سے جو ہے کوئی لشکر اس میں سے نکلنے کی ضرورت نہیں کر رہا. قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وبجنوده قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله, تب کہا ان لوگوں نے جنہیں یقین تھا کہ اللہ سے ملاقات ہونی ہے. ظاہر بات ہے اہل ایمان میں بھی درجات ہوتے ہیں, ایک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان ہے, ایک عام صحابی کا ایمان, ان میں بھی تو بڑا زمین و آسمان کا فرق ہوگا. خیر ہمارے ایمان کی تو کوئی نسبت جو ہے نسبت خاک راہ بعالم پاک, بہرحال ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کو رمق ایمان کی عطا کر دے, لیکن یہ کہ وہ نسبت جو ہے صحابہ کے ایمان سے کیسے ہوگی, لیکن صحابہ میں بھی تو ظاہر بات ہے کہ سب ایک درجے کے تو نہیں تھے, صدیقین تھے, شہداء تھے, صالحین تھے, یہ 3 درجات جو ہیں یہ تو صحابہ کے خود قرآن مجید سے ثابت ہیں. اسی طرح ان میں سے جو زیادہ ثابت قدم تھے, یہی معاملہ ہوا تھا اس وقت بھی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے حکم ہوا تھا کہ قتال کرو, تو ایک تو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون تھے, یہ تو دونوں رسول تھے, لہذا ان کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ کوئی کمزوری دکھائیں, لیکن 2 اور بھی تھے, حضرت یوشع ابن نون جو بعد میں خلیفہ اول ہوئے ہیں حضرت موسیٰ کے نبی کی حیثیت سے, اور 2 تھے کالب بن یفنہ. انہوں نے بھی سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ خدا کے بندو ہمت کرو, کیا تمہیں ہو گیا ہے, ہمت کرو, داخل ہو جاؤ ایک دفعہ جرت کر کے, پھر اللہ تعالیٰ تمہیں فتح دے دے گا, لیکن ان کو کوڑا جواب دیا, کسی افہام و تفسیم سے کوئی اثر نہیں لیا, اور کوڑا جواب, چٹا جواب دیا, فضا بنتا ہوا رب کا فقاتلا انہا نہ کھائے, ہم تو یہاں بیٹھے ہیں زمین جمبد نہ جمبد گل محمد, اے موسیٰ جاؤ تم, اور میں اس کی تعبیر یہ کیا کرتا ہوں, جاؤ تم اور تمہاری لٹھیا, اس عصا نے بڑے بڑے کارنامے دکھائے ہیں, اس عصا نے سمندر کو پھاڑ دیا تھا, تو یہ عصا لے جاؤ اور جا کر پہلے اس سے کھدیڑ دو ان کو, وہاں سے نکال باہر کرو, جب وہ نکل جائیں گے پھر ہم داخل ہوں گے, ورنہ اس لیے کہ ان معجزوں سے ان کا ایک مزاج بگڑ چکا تھا, جیسے بہت زیادہ لاڈ پیار سے جو بچے ہیں وہ بگڑ جاتے ہیں, ایسے ہی جو لاڈ پیار اللہ نے ان کے ساتھ کیا تھا, جس طریقے سے سمندر پھاڑ کر ان کو جو ہے وہ جان بچائی ان کی, پھر جس طرح سے کہ عصا کے ایک ضرب سے ایک چٹان سے 12 چشمے جو ہے بہا دیے, تاکہ ہر قبیلہ جو ہے وہ اپنا علیحدہ چشمہ معین کر لے, پانی پر جھگڑے نہ شروع ہو جائے, پھر جب کھانے پینے کو کچھ نہیں تھا کھانے کے لیے, تو من و سلوا نازل کر دیا, اور سیراب دھوپ ستا رہی تھی تو ابر کا جو ہے سائبان ان کے ساتھ چلتا رہا, جیسے جیسے وہ جا رہے تھے وہ سائبان بھی ساتھ جا رہا تھا, تو ان لاڈ سے اور ناز و نام سے وہ بگڑے ہوئے تھے, تو ان کا جاؤ تم موسیٰ تم اور جا کے تمہارا رب جنگ کرو, ہم یہیں بیٹھے. تو اسی طرح کا معاملہ یہاں بھی ہوا کہ پھر ان کچھ ان حضرات نے جو زیادہ ثابت قدم تھے ایمان میں, جو زیادہ راسخ تھے, راسخ الایمان,
انہوں نے یہ کہا قال الذین یظنون انہم ملاقو اللہ ہے, یہ ظن کا لفظ جان لیجئے کہ صرف گمان کے لیے نہیں آتا, ظن جو ہے یقین کے معنی میں بھی آتا ہے. ویسے ہمارے ہاں لفظ آتا ظن غالب, لیکن یہ کہ ظن جو ہے قرآن مجید کی اصطلاح میں یہ در حقیقت یقین کے لیے بھی آتا ہے. قال الذین یظنون انہم ملاقو اللہ, انہیں یقین تھا کہ ان سے اللہ سے تو ملاقات کرنی ہے, آج نہیں تو کل, آج شہادت کی موت آ جائے ٹھیک ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, بہرحال حبۃ الآباد تک قیامت تک تو کسی کو دنیا میں نہیں رہنا ہے سوائے ابلیس کے, اس کو زندگی دی گئی ہے اتنی لمبی, باقی تو اور کسی کے لیے نہیں ہے. ہر نبی بھی فوت ہوئے ہیں, تمام انبیاء اور رسل جو ہیں ان پر بھی موت طاری ہوئی ہے, سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ابھی ان پر طاری نہیں ہوئی, ہوگی ان پر بھی ہوگی جب دوبارہ وہ آئیں گے زمین پر, تو جیسا کہ احادیث میں ثابت ہے ان شادی بھی ہوگی, اولاد بھی ہوگی, اور پھر ان پر موت بھی واقع ہوگی. تو انہوں نے کہا یظنون انہم ملاقو اللہ ہے, کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت باذن اللہ, کتنی ہی بار ایسا ہوا ہے, کتنے ہی ایسے چھوٹے گروہ ہوئے ہیں کہ جو غالب آئے ہیں بڑی جمعیتوں پر, بڑے گروہوں پر, بڑی فوجوں پر اللہ کے حکم سے. اللہ تعالیٰ جو ہے یہ تو تاریخ کے اندر ہوتا آیا ہے, صرف تعداد کو مت دیکھو, اللہ کی مدد پر, اس کی نصرت پر بھروسہ رکھو. کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت باذن اللہ, کتنے ہی ایسے چھوٹے گروہ, چھوٹے لشکر, چھوٹی فوجیں ہوئی ہیں تاریخ کے دوران کہ جو بڑی بڑی فوجوں پر, بڑے گروہوں پر, بڑی جمعیتوں کے اوپر غالب آئے ہیں. واللہ مع الصابرین, اور یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اس معیت سے مراد کیا ہے؟ معیت نصرت و تائید, اللہ کی نصرت, اللہ کی تائید. اور یہ تو جیسا کہ سورہ بقرہ میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں جو شروع ہی میں جب 19واں رکوع شروع ہوا ہے, جہاں سے کہ یہ نصف آخر شروع ہوتا ہے, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ظاہر بات ہے کہ وہ تو پھر ایسے لوگوں کے لیے بشارت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت کا وعدہ بھی ہے. ولما برزوا لجالوت وجنوده, اور جب وہ سامنے, برزا کہتے ہیں ظاہر ہو جانا, بروز ظہور کو کہتے ہیں, اب آمنے سامنے جب لشکر آ گئے, ادھر وہ تالوت اپنی فوج کو ان کی صفے باندھے ہوئے کھڑا ہوا ہے, اور چونکہ میں نے وہ پکچر دیکھی ہے جو اس حضرت داؤد کے ساتھ جو ان کا مقابلہ ہوا ہے, تو وہ ایک اونچے مقام پر پہاڑی درمیان میں ہے, ادھر ایک یہ فوج ہے, ادھر دوسری فوج ہے, ذرا سا اونچا ٹیلا سا درمیان میں ہے, اس پر کھڑا ہو کر وہ چنگھاڑ رہا ہے اور وہ طلب کر رہا ہے کہ آؤ کوئی ہے تمہارے اندر تو مقابلے کے لیے. جیسا کہ زمانہ قدیم کے اندر یہ اصول تھا کہ پہلے جو ہے ذرا یہ مبارزت ہوتی تھی, بڑے زیادہ شہزور لوگ جو ہیں وہ نکلتے تھے, بدر میں بھی ایسا ہوا تھا, اور عتبہ ابن ربیعہ اپنے بھائی اور بیٹے کو لے کر میدان میں آیا تھا, اسی طریقے سے وہ اب وہ چنگھاڑ رہا تھا کھڑا ہوا, اور ادھر سے یہاں سے کوئی نکل نہیں رہا تھا. تو اس وقت پھر انہوں نے جو دعا کی ہے, ولما برزوا لجالوت وجنوده, جب وہ آمنے سامنے ہو گئے جالوت اور اس کے لشکروں کے, قالوا, اب وہی اہل ایمان اور ان کے ساتھی, انہوں نے دعا کی, ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین, اے رب ہمارے, ہم پر صبر اڈھیل دے. یہ فارغ کہنا کہتے ہیں کسی چیز کو خالی کر دینا, کسی برتن میں پانی ہے وہ پانی آپ کے اوپر ڈال دیا جائے, تو گویا کہ یہ افراغ ہوا ماں کا, پانی کو آپ نے اس پر اڈھیل دیا اس شخص کے اوپر اور برتن کو خالی کر دیا. تو اے اللہ اپنے صبر کے برتن کو ہم پر اڈھیل دے, صبر اتنا کہ ہم صبر کے اندر نہا جائیں, وہ صبر جو ہے ہماری پوری شخصیت کو, ہمارے پورے کردار کو احاطے میں لے لے. ربنا افرغ علینا صبرا, ہم پر صبر اڈھیل دے, وثبت اقدامنا, اور ہمارے قدم جما دے, وانصرنا علی القوم الکافرین, اور ہماری مدد فرمائیں کافروں کی قوم کے مقابلے میں. اب نوٹ کیجئے, انہی الفاظ پر یہ سورت ختم ہوگی. دعا جو عظیم ترین قرآن مجید میں, طویل ترین دعا ایک آیت میں آئی ہے, وہ اس سورہ مبارکہ کی آخری آیت ہے, وہ اس پر یہ سورت ختم ہوگی, اس لیے کہ اس سورت کے معنی بعد جو ہے غزوہ بدر ہو گیا ہے. تو یہ دعا جو یہاں پر چھوٹی سی آئی ہے, یہ دعا وہاں پر جو ہے اس سورت کے آخری جب آئے گی, اس کا جو اختتام ہوگا, تو اس پر گویا کہ تقریباً یہی دعا بہت سے بڑے قیمتی اضافوں کے ساتھ پھر وہ دعا ہے, عام ترین دعا ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی, ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین.
یہی وانصرنا علی القوم الکافرین. چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ گویا کہ ریہرسل ہے غزوہ بدر کا جو پیش آنے والا ہے ابھی, اور اس کے لیے کہ جو سابقہ امت کی جو کورسپونڈنگ ان کے جو جنگ تھی جس سے کہ ان کے عہد ذری کا آغاز ہوا خلافت راشدہ کا, اور وہ جنگ جو ہے وہ تالوت اور جالوت کی جنگ تھی, تو اس کا اسی لیے یہاں پر تذکرہ کیا گیا. فہزموہم باذن اللہ, تو انہوں نے کھدیڑ دیا, انہیں ہزم بھگا دیا اللہ کے اذن سے, اللہ کے حکم سے, اللہ کی تائید سے, اللہ کی نصرت سے اللہ تعالیٰ نے انہیں فتح سے نوازا, اور جالوت کا لشکر جو ہے وہ بھاگ کھڑا ہوا. وقتل داوود جالوتا, اور داوود نے جالوت کو قتل کر دیا. اب یہاں تھوڑا سا میں تعارف کرا دوں, یہ ایک شخص کے 6-7 بیٹے تھے, ان میں سب سے چھوٹے کم عمر حضرت داوود تھے, باقی سارے بیٹے جو ہیں وہ سپاہی تھے, فوجی تھے, جوان اچھے. یہ قد بھی ان کا مختصر تھا, کمزور بھی تھے, اور یہ صرف گڈریے کا کام کرتے تھے. اس پکچر میں یہ واقعہ دکھایا گیا تورات میں ہوگا کہ وہ نبی جو ہے سموئیل علیہ السلام وہ آئے, ان کہا تم مجھے اپنے بیٹے دکھاؤ, تو انہوں نے وہ جو فوجی بیٹے تھے وہ دکھائے, کہنے لگے کوئی اور, کہ ہاں ایک اور ہے ذرا, وہ تو صرف یہ کہ گڈریے کا کام کرتا ہے, بھیڑے بکریاں پالتا, کھلاؤ رہا اس کو لاؤ. تو اس کو بھی دکھا کہ یہ ہے اصل کہ جو بڑا کارنامہ سر انجام دے گا. اب یہ چونکہ گڈریے تھے تو ان کا ہتھیار تھا گوپیا, یعنی جب یہ بھیڑوں بکریوں کے اپنے گلے لے کر جاتے تھے, اگر کوئی بھیڑیا آ گیا ہے تو وہ گوپیے سے مارتے تھے اس کو, اس میں پتھر رکھ کر اور اس کو چکر دے کر, اور اس سے وہ پتھر جو نکلتا تھا تو اس بھیڑیے کے سر میں لگے اور اس کا بھیجا نکال دے. تو یہ اتفاق سے آئے ہیں, یعنی ان کی تاریخ یہ ہے کہ یہ لشکر میں شامل ہی نہیں تھے. وہ تو جس وقت یہ مقابلہ ہو رہا تھا اور وہ کھڑے ہوئے تھے, ادھر وہ جالوت للکار رہا ہے, ادھر سے کسی میں ہمت نہیں ہو رہی نکلنے کی, اچانک یہ پہنچ گئے. انہوں نے پوچھا کیا ماجرا, انہیں بتایا گیا کہ یہ صورت ہے. اچھا تو اس نامختون کو میں واصل جہنم کروں گا. یہ نامختون جو ہے یہ یہودیوں کے نزدیک سب سے بڑی گالی ہے, اس لیے کہ سنت ابراہیم ہے ختنہ, اور یہودیوں کی علامت ہی یہ تھی, ان کی خاص ان کے شعائر میں سے کہ ختنہ ان کے ہاں ہوتی تھی, اور یہ جو کفار مشرکین آس پاس کے لوگ تھے ان کے ہاں ختنہ نہیں تھی, تو گویا کہ یہی پہچان تھی نامختون, گویا کہ کافر. جیسے کہ ہمارے ہاں پٹھانوں میں سب سے بڑی گالی ہوتی ہے بےغیرت, بس بغیرت جس کو کہہ دیا گویا کہ وہ سارا جو بھی کچھ کہہ سکتے ہیں اس کے بارے میں مخالفت میں وہ بات کہہ دی. اسی طریقے سے نامختون ہے. انہوں نے کہا کہ میں تو اپنے اس گوپیے سے شیروں کے جبڑے توڑ دیا کرتا ہوں, اس نامختون کو میں واصل جہنم کروں گا. تو انہوں نے وہ آگے نکلا, وہ ہنسا, یہ کون آیا ہے گوپیا لیے ہوئے, اپنے تھیلے میں ہاتھ ڈالا, پتھر رکھا گوپیے میں اور اسے چکر دے کر, جس طریقے سے اب اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ مہارت دی تھی, نشانہ تھا, این اس کی پیشانی میں جہاں وہ آنکھوں کے لیے سوراخ تھا وہاں جا کر وہ پتھر لگا, گھس گیا اس کے بھیجے کے اندر اور وہ مردہ ہو کر گر گیا, اور اس کے بعد انہوں نے پھر اس کی گردن بھی اتاری. اب اس کا جو ہے رعب ایسا طاری ہوا ہے پھر اس کی فوج پر کہ ہمارے اس شہ سوار کا اور شہ زور کا اور پہلوان کا اس کا یہ حشر ہوا ہے, تو یہ پتہ نہیں ان کے پاس کون سی قوت ہے, کون سی تائید ہے خدا کی ان کے ساتھ, تو پھر وہ وہاں سے بھاگ گئے. تو یہ ہے حضرت داؤد کا معاملہ. وقتل داوود جالوتا, اور داوود نے قتل کر دیا جالوت کو, وآتاہ اللہ الملک والحکمت, اور پھر اللہ نے انہیں عطا فرمائی حکومت بھی عطا کی, اس لیے کہ تالوت پھر اتنے خوش ہوئے کہ اپنی بیٹی سے ان کی شادی کر دی. اگر یہ تورات میں پھر جو قصے ہیں خاصی اس میں خرافات بھی شامل ہیں, لیکن بہرحال یہ جو ہے بعد میں حضرت تالوت کے بعد پھر یہی جانشین ہوئے اور بادشاہ ہوئے. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حکومت بھی عطا کر دی اور وہ حکمت بھی عطا فرمائی, دانائی عطا فرمائی, اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت سے سرفراز فرمایا, وعلمہ مما یشاء, اور اسے تعلیم دی, علم دیا, جو بھی چاہا اللہ نے چاہا اسے علم دیا, علوم سے اللہ تعالیٰ نے اس کے سینے کو بھر دیا. ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض, اور اگر نہ ہوتا یہ کہ اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کے ذریعے سے بعض کو دنیا سے دفع کرتا رہے, دور کرتا رہے, یعنی اللہ کی سنت ہے کہ اگر کہیں زمین میں زیادہ فساد مچتا ہے, کوئی تہذیب زیادہ متعفن ہو جاتی ہے, زیادہ گندی ہو جاتی ہے, پھر اللہ کسی اور قوم کے ذریعے سے اس کو تہس نہس کرا دیتا ہے, اور پھر یہ کہ ایک نیا یوں سمجھئے کہ جو فریش بلڈ آتا ہے, اور وہ عام طور پر یہی ہوتا ہے کہ وہ قوم کے جو زیادہ اس زمانے میں پسماندہ لوگ سمجھے جاتے ہیں وہ آتے ہیں کہ جو مہذب لوگوں کو ختم کرتے ہیں, مہذب جو ہوتے ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں, اور ان کے اوپر پھر جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ابھی اسی حضارت اور تہذیب
اور تمدن سے ابھی آشنا نہیں ہوتے وہ شہزور ہوتے ہیں, تو ان کے ہاتھوں پھر ان کو ختم کر کے تو پھر ایک نئی تہذیب آتی ہے, پھر جب وہ بھی گل سڑ جاتی ہے تو پھر کسی اور کے ذریعے سے ان کو ہٹا دیتا ہے. تو لولا دف اللہ الناس بعضهم ببعض, یہی آیت سورہ حج میں بھی آئی ہے, لہدم صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر في اسماء الله كثيرا, کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ دور نہ کرتا رہتا کچھ لوگوں کے ذریعے سے دوسروں کو, تو مسجدیں بھی اور صومعے بھی اور گرجے بھی اور جو خانقاہیں ہیں اور جو سینیگاگز ہیں اور یہ سب کے سب جو ہے ختم ہو جاتی دنیا میں, یہ مذہب جو ہے اس کا وجود ہی نہ رہتا. اللہ تعالیٰ گاہے گاہے صفائی کرتا رہتا ہے اپنی زمین کی, جیسے کہ آپ کہیں باغ کے اندر سے کچھ جھاڑ جھکاڑ جمع کر کے پھر اسے آگ دکھا دیتے ہیں تاکہ وہ جل جائے کوڑا کرکٹ, اسی طریقے سے اللہ کی یہ سنت رہی ہے وقتاً فوقتاً. جو زیادہ ہی فاسد ہو جاتا ہے معاشرہ اور جو قوم جو ہے زیادہ ہی گندگیوں کے اندر ملوث ہو جاتی ہے ان کو کسی اور کے ذریعے سے ہٹا دیتا ہے. وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ, اگر ایسا نہ ہوتا زمین میں فساد بڑھ جاتا, وَلَٰكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ, لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ تو تمام جہان والوں کے لیے بہت فضل والا ہے. عالمین اگرچہ جمع ہے عالم کی, تمام جہانوں کے لیے فضل والا وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن مولانا حمید الدین فراہی نے جو اصول بیان کیے ہیں کہ بعض اوقات جو ظرف ہے اس کی جمع سے مراد مظروف کی جمع ہوتی ہے, یعنی اس عالم میں رہنے والے تمام انسان جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے فضل رکھتا ہے, ان کے لیے بھلائی, ان کے لیے خوبی, ان کی خیرخواہی رکھتا ہے. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق, یہ اللہ کی آیات ہیں جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو سنا رہے ہیں. اب یہ گویا کہ حضرت جبرائیل کی زبان سے یہ الفاظ نکل رہے ہیں, تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق, اے نبی یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں. وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور یقیناً آپ اللہ کے رسولوں میں سے ہیں, اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, اور یہ جو رسول ہیں جو ہم بھیجتے رہے وقتاً فوقتاً, ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. یہ ذرا ایک اہم مسئلہ ہے, نوٹ کر لیجئے کہ انبیاء کرام میں ظاہر بات ہے کہ درجے ہیں, مراتب ہیں, کوئی بہت بلند مرتبے والا ہے, افضل ہے, جو اس کے مقابلے میں رتبے میں کم ہے, اور یہی معاملہ صحابہ میں بھی ہے. صحابہ میں بھی فضیلت ہے جیسے کہ انبیاء کے اندر فضیلت ہے, اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے ہمیں کہ مجھے فضیلت مت دو, اس لیے کہ وہ تو جو کہتے ہیں کہ اتنا آنست کہ بے بویت نہ کہ اتار بے بویت, اصل خوشبو تو وہ ہے جو خود اس کی بو سے اس کی خوشبو سے معلوم ہو جائے کہ یہ عطر ہے, نہ یہ کہ اتار صاحب بیان کر رہے ہیں یہ بہت اعلیٰ جو ہے یہ عطر ہے, وہ تو عطر جو ہے سونگ کے پتہ چلے گا نا. تو جس کی جو فضیلت ہے وہ معلوم ہے, اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ خام خواہ وہ ایک قومی سی بات بن جائے اور دوسری جو انبیاء اور رسولوں کے جو امتی ہیں وہ یہ سمجھے کہ یہ ہمارے اوپر در حقیقت اپنی فوقیت ثابت کرنے کے لیے یہ محمد کی افضلیت ثابت کر رہے ہیں. اس حکمت کی وجہ سے حضور نے فرمایا مجھے یونس ابن متا پر بھی فضیلت مت دو. اب یونس ابن متا علیہ الصلاۃ والسلام صرف وہ واحد رسول ہیں کہ جن سے ایک خطا ہوئی اور اس پر ان کو سزا ملی اس دنیا کے اندر, اور وہ مچھلی کے پیٹ میں رہے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ تسبیح ہے جس نے کہ پھر ان کو نجات ملی, حضور نے ان کا نام لیا, ان پر بھی مجھے فضیلت مت دو. لیکن ہمارے ہاں تو یہی ہے کہ نعتوں کے اندر بھی اور فروازوں میں اور جو بھی ہے وہ فضیلت جو چیز کے حضور نے جس سے روکا ہے اپنی جگہ فضیلت, اس میں کوئی شک نہیں, آپ افضل الانبیاء ہیں, افضل الرسل ہیں, لیکن یہ کہ بعض کو بعض پر کوئی جزوی فضیلت ہو سکتی ہے, جیسے صحابہ کرام میں ہے. صحابہ کرام میں باپ کو معلوم ہے, وہ تو عام ہمارے خطبوں میں بھی ہوتا ہے, ارحم امتی بے امتی ابو بکر. اب ایک فضیلت حضرت ابو بکر کی ہے جو سب سے اونچے ہیں اس معاملے میں, میری امت پر سب سے زیادہ شفیق اور رحیم ابو بکر ہے, وہ اشدہم فی امر اللہ عمر, اور میری امت پر میرے صحابہ میں سے اللہ کے معاملے میں شدید ترین سخت ترین عمر ہے رضی اللہ تعالی عنہ, وہ احیاہم عثمان, سب سے زیادہ حیا والے عثمان ہیں, واخذاہم علی, اور سب سے زیادہ صحیح فیصلہ کرنے والے علی ہیں رضی اللہ تعالی عنہما, واقرأہم ابی ابن کعب, سب سے بڑے قاری اور عالم قرآن کے ابی ابن کعب ہیں, وعالمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل, اور حلال اور حرام اور شرعی جو ہے حلت و حرمت کے قوانین کو سب سے زیادہ جاننے والا وہ معاذ بن جبل ہے رضی اللہ تعالی عنہ, اصدقہم لہجتن ابو ذر, سب سے زیادہ سچا اپنے لہجے اپنے جو بھی اس کے اندر ہے وہی باہر ہے, ظاہر و باطن میں کوئی فرق نہیں ہے, اس اعتبار سے ابو ذر سب سے آگے. اب یہ چیزیں ہیں کہ جو جزوی فضیلتیں تو ان صحابہ کو سب پر ہو رہی ہیں,
لیکن ایک مطلق فضیلت ہے, وہ سب سے اوپر حضرت ابو بکر ہیں, پھر حضرت عمر ہیں, پھر حضرت عثمان ہیں, پھر حضرت علی ہیں, پھر جو علی ستۃ الباقیہ جو آپ جمعے میں سنتے ہیں, جو عشرہ مبشرہ میں سے باقی چھ ہیں, پھر اصحاب بدر کی باری آتی ہے, پھر اصحاب بیعت رضوان کی باری آتی ہے, پھر یہ کہ جو فتح سے قبل ایمان لے آئے وہ ہیں فتح مکہ سے قبل, اور پھر وہ ہے کہ جو فتح مکہ کے بعد ایمان لے, یہ درجہ بندی ہے صحابہ کے اندر. لیکن یہ ہے کہ جزوی طور پر کسی اور صحابی کو حضرت ابو بکر پر فضیلت ہو سکتی ہے, اقضاہم علی, علی سب سے زیادہ فیصلہ کرنے والے, صحیح فیصلہ کرنے والے علی ہیں, اب یہ فضیلت ہو سکتی. جیسے کہ کہا گیا کہ انا مدینۃ العلم والی بابوہا, اس طرح کی فضیلت ہو سکتی. اسی طریقے سے انبیاء اور رسل میں بھی جزوی فضیلت کسی اور نبی کو, کسی اور رسول کو حضور پر ہو سکتی ہے کسی خاص پہلو سے, لیکن مطلق فضیلت ٹوٹل سب پر بالا ترین وہ فضیلت محمد الرسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں نہ کوئی شک ہے, نہ اس کو ظاہر کرنے کے لیے دلیل کی ضرورت ہے. آفتاب آمد دلیل آفتاب, جب سورج طلوع ہو جائے تو اپنے وجود پر وہ خود ہی سب سے بڑی دلیل ہے. آپ کسی منطقی دلیل سے ثابت کرنا چاہیں کہ سورج ہے تو آپ شک تو پیدا کر دیں گے اپنی اس منطقی دلیل سے, یقین میں تو اضافہ نہیں کر سکتے, یقین تو اس کو دیکھ کر ہو رہا ہے کہ سورج ہے. آفتاب آمد دلیل آفتاب. اسی طریقے سے محمد رسول اللہ کی افضلیت کے اندر تو کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں, لیکن جزوی فضیلت. لیکن ہمارے ہاں بعض علماء نے میرے ایک اس طرح کی بات پر جو میں نے امریکہ میں ایک جگہ کہی تھی, کچھ لوگوں نے اعتراضات کیے, میں نے اس کی وضاحت بھی کی ہے. بہرحال ہمارے ہاں وہی ہے, میں تو سمجھتا ہوں کہ اس میں خام خواہ کا انفیریورٹی کمپلیکس ہے, اس کی وجہ سے کہ اس کو سمجھتے کہ شاید اس سے حضور کی افضلیت کے اندر جو ہے وہ کہیں کوئی کمی واقع ہو جاتی ہے. معاذ اللہ, اس سے کوئی کمی واقع نہیں ہوتی, مطلق افضلیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ. اب یہ ایک جزوی فضیلت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. ظاہر بات ہے یہ جس طریقے سے کلام ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے کیا حضرت موسیٰ سے, اس دنیا میں رہتے ہوئے اس جسد کے ساتھ اللہ کی بات براہ راست ہوئی ہے, سوائے یہ کہ اوٹ سے ہوئی ہے, من ورائے حجاب ہوئی ہے, اس طرح کی بات حضور کے ساتھ نہیں ہوئی ہے. بات ہوئی ہے تو ہوئی ہے, جا کر وہاں معراج میں ہوئی ہے, مکالمہ ہوا ہے معراج میں ہوا ہے, لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے اور اس طریقے سے اپنی ان آنکھوں اور ان کانوں کے ساتھ جو ہے, جس طریقے سے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ جس کو کہ سورہ شورا میں بھی کہا گیا ہے ورائے حجاب, لیکن بات تو بہرحال ورائے راست تھی. کلم اللہ موسیٰ تکلیما, یہ سورہ نساء میں آیت آئے گی, یہاں تو صرف ہے منہم من کلم اللہ. کلم اللہ موسیٰ تکلیما, اور یہ مصدر جب ایڈ کیا جاتا ہے کسی فعل کے بعد تو گویا کہ اس کے حقیقی معنی مراد ہیں. موسیٰ سے تو اللہ نے کلام کیا جیسے کلام کیا جاتا ہے, کوئی استعارہ نہ سمجھو, اللہ نے کلام کیا, صرف یہ ہے کہ اوٹ سے تھا, من ورائے حجاب تھا. ورفع بعضهم درجات, اور بعضوں کے درجے اور اعتبارات سے بلند کر دیے. امام زمخشری کا کہنا یہ ہے کہ اس سے مراد حضور ہیں, کہ حضور, اور یہاں پر حضور کا ذکر اسی لیے نام لے کر نہیں کیا گیا کہ ادھر من الشمس سے, اور بعض اوقات جو ہے کنایا جو ہے وہ زیادہ اس کے اندر بلاغت ہوتی ہے, فساد ہوتی ہے بنسبت کسی چیز کے ظاہر کر دینے کے. وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات وایدناہ بروح القدس, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معاملہ کہ ہم نے اس کو بینات عطا کی, معجزوں میں ظاہر بات ہے کہ ٹاپ پر ہے حصی معجزات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی. مردہ کو زندہ کر دینا, قم بإذن اللہ, مردہ کو زندہ کر دینا, اور گارے کا پرندہ بنانا اور اس میں پھونک مارنا اڑتا ہوا پرندہ بن جائے, خلق حیات اور احیاء موتا, اس سے اوپر تو اب کوئی معجزہ نہیں ہے. باقی یہ کہ مادرزاد جو ہے اندھا تھا, اس کے ہاتھ پھیرے اور اس کی بینائی آ گئی, کوڑھی تھا اور اس کے جسم پر ہاتھ پھیرا اس کا کوڑ ختم ہو گیا, اور جو معجزے ہیں سورہ آل عمران میں ان کا ذکر ہے, وہ ساری چیزیں جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. پھر یہ کہ جس طرح انہوں نے کلام کیا, ابھی وہ پنجڑوں میں تھے جب کلام کیا ہے, فی المہد و کہلا, تو یہ ساری باتیں جو ہے اس میں ایک خاص فضیلت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی. اس کے بعد حضرت موسیٰ آتے ہیں, انہیں بھی نو معجزات دیے گئے, دو تو ابتدائی میں دیے گئے ہیں کوہ طور پر جب رسالت سے سرفراز کیے گئے, تو ایک تو عصا کا معجزہ اور ایک وہ ید بیضہ کا معجزہ, اس کے بعد سات معجزات اور ہیں جو بھی دور گزرا ہے ان کا مصر کے اندر, اور جو کشاکش رہی ہے فرعون کے ساتھ اس دوران میں سات نشانیاں اور آئیں. تو ظاہر بات ہے ان معاملات کے اندر پھر ان کو ایک فضیلت جو ہے حاصل ہے. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, اور اس کی تو ہم نے تائید کی, مدد پہنچائی حضرت عیسیٰ کو روح القدس حضرت جبرائیل کے ذریعے سے,
یعنی یہ سارے معجزات جو وہ کر رہے تھے در حقیقت یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام روح القدس جو ہیں ان کے ذریعے سے یہ سارے کام وہ ہو رہے تھے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ، اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں آیت الاختلاف، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا اس سورہ مبارکہ میں کچھ کچھ دیر کے بعد بہت طویل آیات آتی ہیں، آیت البر، پھر آیت الاختلاف آئی ہے، اب آیت الکرسی آنے والی ہے اگلے درس میں، تو یہ آیت الاختلاف جو ہم پڑھ چکے ہیں اسی کا خلاصہ دوبارہ یہاں آ رہا ہے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ، اور اگر اللہ چاہتا تو نہ جھگڑتے اور نہ لڑتے آپس میں وہ لوگ جو ان کے بعد ہوئے اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح تعلیمات اور نشانیاں آ چکی تھیں، ولیکن اختلفوا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ اختلاف کا مادہ جو ہے اس کی اجازت جو ہے نوع انسانی کو دے رکھی ہے، وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ، یہ تو اللہ تعالیٰ نے اختلاف رکھا ہے، ہمارے رنگوں میں اختلاف ہے، ہمارے نعت نقشے میں اختلاف ہے، یہ ہماری زبانوں میں اختلاف ہے، وہ اختلاف ہو السنتکم و الوانکم، یہ اللہ تعالیٰ کی آیات میں سے ہے، سورہ روم میں فرمایا، تو اسی طریقے سے آراء کا اختلاف، مزاج کا اختلاف، لوگوں کی پرائیورٹیز کا اختلاف، یہ ہوتا ہے، کسی کی کچھ تباہ ہے، کسی کی کچھ تباہ ہے، تو اس حوالے سے اختلاف جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کریشن کے اندر اختلاف رکھا ہوا، مونوٹنی نہیں ہے، لہذا اللہ نے پابند نہیں کیا ہے، لیکن اختلاف کی جو ہے گنجائش رکھی ہے، اللہ چاہتا تو نہ ہی اختیار دیتا اختلاف کا، لیکن اللہ نے ایسا نہیں چاہا۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَلَٰكِنِ اخْتَلَفُوا فَمِنْهُم مَّنْ آمَنَ وَمِنْهُم مَّن كَفَرَ، انہوں نے اختلاف کیا پھر ان میں سے وہ بھی ہوئے جو ایمان لیا اور وہ بھی ہوئے جنہوں نے کفر کیا، یعنی ہر نئے رسول کے آنے کے بعد سابقہ رسول کی امت جو ہے دو حصوں میں بٹ گئی، کچھ لوگ وہ تھے جنہوں نے نئے رسول کو مان لیا ایمان لے آئے، اور کچھ سابقہ رسول کی امت میں سے وہ تھے کہ جنہوں نے اس کو رد کر دیا ایمان نہیں لائے، یہودی تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت کے بعد چند یہودیوں نے ان کو تسلیم کر لیا، وہ ان کے حوارین اور اہل ایمان جو بھی تھے، کہتے ہیں 72 کل تھے، 12 وہ حواری تھے، لیکن یہ کہ باقی سب نے انکار کیا رد کر دیا۔ اب حضور کے آنے کے بعد بہت سے عیسائیوں نے اور یہودیوں نے بلکہ تقریباً سب نے ہی رد ہی کر دیا، بہت کم لوگ ہیں جو ایمان لائے، تو فرمایا ولکن اختلفوا فمنہم من آمن ومنہم من کفر ولو شاء اللہ ما اقتتلوا، دوبارہ دہرا دیا، اللہ چاہتا تو ہرگز ان کے درمیان جھگڑے اور لڑائیاں اور جنگیں نہ ہوتی۔ عیسائیوں میں بڑی جنگیں ہوئی ہیں، آج بھی آپ کو معلوم ہے آئرلینڈ کے اندر وہ جھگڑا کسی طریقے سے چکنے میں نہیں آ رہا ہے، وہ فرقے وارانہ جھگڑا ہے، مدنام مسلمان دنیا میں ہے شیعہ سنی جھگڑے کی وجہ سے، لیکن خود آئرلینڈ میں جو کچھ ہو رہا ہے آج بھی ہو رہا ہے، اور جس قدر منظم ان کی جماعتیں ہیں، ان کی جو ہے وہ ملیشیاز ہیں، وہ سب کے دنیا کے سامنے، اور سب سے زیادہ خون ریزی جو ہوئی ہے، ایک خاصی زخیم کتاب ایک صاحب نے لکھی تھی، بلڈ آن دی کراس، یعنی صلیب کے ماننے والوں میں جو جنگیں ہوئی ہیں جس طریقے کی، اور ان کے مختلف فرقوں میں، اس کی تو پوری انسانی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ لیکن یہ بھی در حقیقت ولو شاء اللہ ما اقتتلوا، یہ بھی گویا کہ ایک اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اب وہی قتال اے مسلمانوں تمہیں درپیش ہوگا، جن لوگوں نے محمد کو مان لیا ہے اب انہیں تیار رہنا چاہیے کہ جنہوں نے انکار کیا ہے وہ اپنی پوری قوت کے ساتھ آئیں گے، حملہ آور ہوں گے، ولکن اللہ یفعل ما یرید، لیکن اللہ تعالیٰ تو وہی کرتا ہے جس کا وہ ارادہ فرما لیتا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔